मुलाजिम हुआ तो सेशन कोर्ट में भी मेरा ये आलम था कि मैं कादियान आता था और बस वही कि बिश्ती मकबरे में चले जाना और आराम से मस्जिद मुबारक में नमाज पढ़नी मगरिब की और मजलिस इरफान सुननी और चले जाना। 35 में जब मैं आया तो मौलवी मोहम्मद सलीम साहब के पास में ठहरा हुआ था। तो मैंने कहा साहब मैं अगले दिन कल सुबह चला जाऊंगा। उसने कहा यार तुम अब नौकरी तो छोड़ा है, अभी टाइप की छुट्टी लेके आए हुए तो तुम कल नहीं परसों चले जाना। मैंने कहा जी कल क्या बात है? कहने कि कल खुदाम अहमदिया के इज्तिमा में हजरत साहब ने तहरीक जदीद को तौसीह की ऐलान करना है, 1 साल के लिए थी पहले। तो जलसा अटेंड कर लो मस्जिद अक्सा में। उन्होंने कहा ठीक है कर लेंगे। तो उन्होंने तहरीक जदीद की जो बात की तो मैं वहाँ से निकल गया बाहर स्टेशन की तरफ और मैंने कुछ शेर कहे, 7-8 शेर कहे और वापस आके उन्हें कहा कि मौलाना मैंने एक नज़म कही है और आप उन्होंने कहा यार नज़म तो बड़ी अच्छी है। मैंने कहा अगर नज़म अच्छी है तो मुझे पढ़वा दें। बड़ा शौक था कि हज़रत साहब के सामने नज़म पढ़ी जाए और कादियान में पढ़ी जाए। तो वो कहने लगी भाई ये मेरे बस का रोग नहीं है। खैर अगले दिन मैं सुबह जलसे से कोई 1 घंटा पहले पहुंच गया तो हज़रत मौलवी साहब ताया जी बैठे हुए थे मौलाना गुलाम सिराज की कुएं के पास, वो मस्जिद अक्सा में जो कुआं है उसके पास बैठे, बहुत दूर स्टेज से। तो मैं उनके पास चला गया, उन्होंने मुझे हस्बे मामूल अपने आगोश में ले लिया। तो मैंने कहा ताया जी बात ये कि मैंने एक नज़म कही है। उन्होंने कहा हाँ सुनाओ। मैंने सुनाई। कहने लगे बहुत अच्छी नज़म है। मैंने कहा साहब ये पढ़वा दें। कहने लगे यार ये काम बहुत मुश्किल है, पढ़वाने वाली बात मुश्किल है। अच्छा तुम यूं करो, वो शख्स जो कोने में खड़ा है ना, वो दूर मस्जिद में, उसके पास जाओ, उसे कहो मैंने पढ़नी है। तो उन दिनों मुझे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ज़्यादा सवार थे तो मैं खद्दर और अचकन और खद्दर के पजामा पहनता था। अचकन तो खैर दूसरी थी, मुझे याद है बचपन में मैंने देखा हुआ आपके इस लिबास में। तो वो रूमी टोपी और वो मैं मियाँ साहब के पास गया तो मैं नज़म अच्छी कहता हूँ, आप देख लें, पढ़ता भी अच्छी हूँ, आप सुन लें बेशक। तो उन्होंने नज़म देखी, कहने लगे हो सकता है तुम्हारी दूसरी बात भी ठीक हो तो अच्छा मैं तुम्हें नज़म पढ़ने की इजाज़त देता हूँ एक शर्त पर। मैं कहा जी वो शर्त मंजूर है। कहती शर्त तो सुन लो। कहने लगे शर्त यह है कि वो जो मस्जिद अक्सा की सीढ़ियाँ हैं उनकी 2 बुर्जियाँ हैं, मैं दाईं तरफ की बुर्जी पर खड़ा हूँगा जब तुम नज़म पढ़ने लगोगे और अगर मेरी तरफ देखते रहना, अगर मैं हाथ से इशारा कर दूं तो बंद कर देना, क्योंकि अगर ज़रा सा तलफ़ुज़ भी बिगड़ जाए और हुजूर की फिर तबीयत मुनक़िज़ हो जाती है। मैंने कहा जी मंजूर है। अब मैं वहाँ से उठ के ये कहकर और वादा लेकर ताजी के पास फिर आ गया। वो बहुत दूर बैठे हुए थे। कादियान में जलसों का मामूल ये था कि नज़म पढ़ने वाला और तिलावत करने वाला हुजूर के पास ही बैठता था ताकि एक तो वक्त ज़ाया ना हो, दूसरे उसको सांस न चढ़े। अब मैं वहाँ बैठा था तो हुजूर तशरीफ़ लाए, उन्होंने प्रोग्राम देखा और प्रोग्राम में फरमाया कि मौलवी गुलाम अहमद साहब मुबल्लिग मॉरिशस तिलावत कलाम पाक करेंगे और साकिब ज़ीरवी तवक्कुफ़ के साथ नज़म पढ़ेंगे। अब लोगों ने इधर उधर देखना शुरू किया कि भाई साकिब ज़ीरवी कौन है, तो मैं तो वहाँ था नहीं। खैर जब वो हुजूर ने फिर दोबारा तिलावत के बाद ऐलान फरमाया तो मैं वहाँ से चला। अब वो 2 लोग देखते रहे कि ये कौन है। अब मेरे जो अशार थे उनमें कुछ इस्तिलाहें ऐसी थी जो कादियान में कभी चली नहीं थी। जब मैं हुजूर के पास आकर खड़ा हुआ तो मुझे हुजूर ने 2 दफ़े यूं नीचे ऊपर पूरा देखा और इसका मुझे इसलिए भी एहसास है कि जब हुजूर का विसाल हुआ और खलीफा सालिस के पहले जलसे पर मैंने नज़म पढ़ी तो उसमें एक शेर था जो इसी तासुर का हामिल था कि मुझको भूलेगी कहाँ वो तेरी भरपूर निगाह, मुझको भूलेगी कहाँ वो तेरी भरपूर निगाह, जगमगा उठा था जब फिक्र का ऐवां प्यारे। तो हुजूर ने जब देख लिया 2 दफ़ा
تو مجھے فرمایا کہ یہ زیروی سے مراد زیرہ ضلع فیروز پور ہے. ہم نے کہا جی ہاں. وہاں میرے ایک حدیث کے کلاس فیلو رہتے ہیں مولوی اللہ بخش خان, ان کو آپ جانتے ہیں؟ ہم نے کہا جی میں ان کا بڑا لڑکا ہوں. کہ اچھا پڑھو. ماشاء اللہ. تو میں نے وہ نظم پڑھنی شروع کی. تو اس کا جب پہلا شعر پڑھا کہ ساغر بادہ عرفان پلا دے ساقی, ساغر بادہ عرفان پلا دے ساقی, میری سوئی ہوئی تقدیر جگا دے ساقی, مجھ سے غم دیدہ پہ ہو جائے وہ چشم الطاف, جگمگا اٹھے میرے سارے ارادے ساقی. تو میں نے دیکھا کہ میاں صاحب وہاں سے غائب ہو گئے. مجھ سے غم دیدہ پہ ہو جائے وہ چشم الطاف, جگمگا اٹھے میرے سارے ارادے ساقی, تجھ کو مولا نے کیا. یہ شعر حضور نے دوبارہ پڑھوایا. پھر میں نے شعر پڑھا کہ تجھ کو مولا نے کیا عطر رضا سے ممسوح, یہ مہک گلشن عالم میں بسا دے ساقی. حضور نے اسے بھی 2 دفعے پڑھوایا. تجھ کو مولا نے کیا عطر رضا سے ممسوح, یہ مہک گلشن عالم میں بسا دے ساقی, تجھ سے اقوام زمانہ کی ہے برکت منسوب, میری بگڑی ہوئی قسمت بھی بنا دے ساقی. تجھ سے اقوام زمانہ کی ہے برکت منسوب, میری بگڑی ہوئی قسمت بھی بنا دے ساقی. اور تو نے جاری کیا خم خانہ تحریک جدید, یہ مہک گلشن عالم میں تو نے جاری کیا خم خانہ تحریک جدید, اس سے بڑھ کر تجھے توفیق خدا دے ساقی. حضور نے یہ 3-4 دفعے پڑھوایا. تو نے جاری کیا خم خانہ تحریک جدید, اس سے بڑھ کر تجھے توفیق خدا دے ساقی. اور اپنے ثاقب کو جو احساس کی دولت بخشی, تجھ کو اس لطف کی اللہ جزا دے ساقی. محترم میں اس کیونکہ یہ بچپن میں ہماری یہ جو آپ کی یہ نظم ہے یہ ہمارے لیے ایک قسم کا قومی ترانہ بن گیا. وہاں جب میں وہاں سے نکلا تو جلسہ ختم ہوا تو 2 رویا دوست کھڑے تھے اور وہ مجھ سے ہاتھ ملا رہے تھے, گویا میں انٹرنیشنل پوئٹ ہو گیا تھا. بازار میں آیا تو ہر آدمی یہ پڑھ رہا تھا. حضرت مولانا فرمانے لگے مولوی صاحب کہ بھئی آپ تو ہم سے تو گئے. میں نے کہا صاحب یہ کیا بات ہے, کیسے گئے؟ کہتے بس وہ میں سمجھتا ہوں. اتنے میں ملک عطا الرحمان صاحب بھاگے بھاگے آئے. میں محمد نور صاحب کا وہ جو ریسٹوران تھا, چھوٹا سا ریسٹوران تھا, اس میں اس کے پاس ابھی پہنچا تھا. نے کہا جی میاں صاحب بلا رہے ہیں. تو میں نے کہا میں کہاں بلا رہے ہیں؟ کہتے ہیں وہ آ رہے ہیں, آپ یہاں کھڑے رہیں. تو میاں صاحب تشریف لائے. انہوں نے کہا کہ دیکھیے کل صبح 9 بجے آپ سے یہاں ملاقات ہوگی. میں نے کہا جی ٹھیک ہے ہو جائے گی. لیکن رات کو جب میں وہاں گھر پہنچا مولوی سلیم صاحب کے پاس, تو ہم کھانا کھا کے لیٹ گئے. اور لیٹنے کے بعد وہ ان کے دروازے پہ دستک ہوئی. تو مولوی صاحب باہر گئے تو انہوں نے واپس آ کے کہا کہ وہ آپ کو 3 نوجوان بلانے آئے ہیں, جیپ پر ہیں. تو وہ تھے چودھری غلام یاسین صاحب, حافظ قدرت اللہ صاحب, اور ایک ان کے ساتھ نوجوان لڑکا تھا, بچہ کوئی 12-13 سال کا. انہوں نے مجھے کہا صاحب میاں صاحب فرماتے ہیں کہ آپ ابھی اپنا کلام لے کر مسجد اقصی میں پہنچ جائیں, تقریری مقابلے کا اجلاس شروع ہے. تو میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ میرا تو سر درد ہو رہا ہے, میں تو اب لیٹوں گا, صبح انشاءاللہ ملاقات. تو انہوں نے کہا جی وہ میاں صاحب نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اگر شاعر ذرا نخرے کرے تو اسے اٹھا کر جیپ میں ڈال لیں. اچھا بھائی چلتا. تو اس بچے نے کہا کہ دیکھیے امی نے کہا ہے کہ ناشتہ آپ کل ہمارے پاس کریں. میں نے کہا صاحب وہ ناشتہ تو بہرحال کرنا ہے اور آپ کے پاس کریں گے, لیکن آپ سے تعارف ہونا چاہیے. تو حافظ قدرت اللہ صاحب نے کہا کہ آپ انہیں نہیں جانتے, یہ میاں طاری ہیں. تو اس دن یا گویا خلیفہ رابع سے بھی ملاقات ہوئی. اگلے دن وہاں جب میں مسجد اقصی میں پہنچا
تو وہاں غالباً پروفیسر تھے شاہد صاحب محمود سلطان محمود شاہد. تو وہ تقریر کر رہے تھے. ان کی تقریر رکوا کر میاں صاحب نے اعلان فرمایا کہ اس کے بعد ثاقب صاحب نظم پڑھیں گے, اور شاید 8 یا 9 نظمیں انہوں نے سنی. اگلے دن انہوں نے مجھے حضرت اما جان سے ملایا, اس کے بعد پھوپھی جان سے ملایا, نواب مبارک بیگم صاحبہ سے, نواب مدلی صاحب کی کوٹھی پر, اور میں تقریباً خاندان سے سب سے, میر محمد اسحاق صاحب سب سے ملاقات ہو گئی. اس کے بعد یہ جب تقسیم, اب وہ چیٹک تو لگ گئی تھی جماعتی محبت کی. مجھ سے ابتدا میں نے نغمے خدام الاحمدیہ کے لیے لکھے. خدام الاحمدیہ نے شاید آپ کی 2-3 کتب شائع بھی کی. انہوں نے چھاپی ہمارے نغمے, جی 48 صفحے کی کتاب تھی, جی. اور اس میں صرف جماعتی نظمیں تھیں. خود میں نے ان سے کہا تھا خدام الاحمدیہ کہ آپ چھاپیں, آپ بیچیں, آپ اس کی آمدنی وصول کریں, میرا اس میں کوئی حصہ نہیں. ہمارے نغمے تھی, ایک شاید ماہ کامل کامل تھی. جی جی. انہوں نے اس کی مجھے صرف 10 کاپیاں دے دیجیے.